کی زبان ہے اور اگر ہم اس ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو عربی کے ذریعے بہت کچھ کر سکتے ہیں. وہ کیسے؟ آج کل بہت ساری پیشین گوئیاں ہو رہی ہیں کہ جیسے جیسے ٹیکنالوجی بڑھے گی ویسے ویسے جاب کم ختم ہوتے جائیں گے. انجینئرس کے جاب ختم ہو جائیں گے. آج ہمارے جہاز جو ہے بغیر پائلٹ کے چلنے لگے ہیں, ٹرینیں جو ہے بغیر ڈرائیور کے چل رہی ہیں, گاڑیاں بغیر ڈرائیور کے چلیں گی اور ہمارا جو ہے اختلاط بہت زیادہ ہوگا, تجارت بھی زیادہ ہوگا. اس میں سارے لوگ کہتے ہیں کہ جو فارن لینگویج کا استعمال بہت زیادہ ہوگا, صرف عربی کا نہیں. آج ہم چھوٹی سی دنیا میں دیکھتے ہیں کہ یہاں دلی میں بیٹھے ہوئے چھوٹے سے گاؤں میں کہاں جاپانی آ رہا ہے, کہاں چینی آ رہا ہے, کہاں عربی جا رہا ہے. تو میں آپ سے گزارش کروں گا جب یونیورسٹی کی کوئی یونیورسٹیوں کی کوئی پالیسی بنے تو فارن